सागर साहब जी भाई दो करे तो अच्छा मैं मोहतरम हलीम बाबा साहब से रियाज करने के लिए अपने भाई के ताल्लुक से इजहार करता जैसा अली जनाब इसकी मुझे बेदार साहब बॉम्बे यूनिवर्सिटी ऑफ अवस्था गणेश्वर ने मिला तो शुरा इकराम मैं सबसे पहले मेरे बड़े भाई मुस्लिम की इल्म दोस्ती अदब दोस्ती मोहब्बतों में सलाम पेश करते हुए पेश करता हूँ और मेरे दुआ मफरत करता हूँ। अब रही बात भाई का मामला, छोटे भाई बड़े भाई ये बचपन से पूरा तस्वीर आंखों में आ जाता है। हर किसी जो भी मंजिल से जो गुजरते हैं एक बार जब किसी का इंतकाल हो जाता है उसका तो अजीब होता है तो नजरों में पूरा घूमते रहता है ऐसा ये हुआ ये वक्त ऐसा हुआ ये वक्त ऐसा हुआ है। भाई के बारे में कहना ये है कि भाई तो उस्तानी जमात में था वो पूरा दिवस में आ चुके थे वही से टीचर होना चाहिए क्या पहले उसके बाद 8-10 साल मदद करने के बाद रेवेन्यू मुंतकिल हो गए यहाँ पर एलडीसी के मुंतकिल हुए बाद में सुबह तक पहुँचे रोहान हसनुद्दीन साहब खड़ा था हसनुद्दीन साहब बहुत चाहते थे हम जो तरक्की कीजिए और वाली साहब उधर रिश्तेदार है उनका उनकी दोस्ती और अदब नवाजी बहुत ज़्यादा थी। असातिज़ा के बेशुमार अशार याद थे उनको बेशुमार अशार थे वो हमारे लिए भी तहरीक बना और फिर बड़े भाई साहब उनकी भी दोस्ती हम बचपन से देखते रहे किताबों का मुताला और वसाइल का पढ़ना मुख्तलिफ वसाइल मंगाना तो मुताला करना वो एक फितरत थी और कभी उन्होंने कभी गुस्सा नहीं किया हम पर कभी ना मारा आज भी नहीं बहुत ही खामोशी समझे दो लाख खामोशी से बोल रहे थे लेकिन उनकी बाहर जो मोहब्बत है प्रमोशन वही बात ये नादिर भाई का मामला ऐसा नादिर भाई के वालिद साहब हमारे वालिद साहब दो तकल्लुफ़ दोस्त थे वो भी मुदर्रिस थे ये भी मुदर्रिस पुराने गवर्नमेंट का मकान था मेरी पैदाइश से बड़ी बात है तो वहाँ पर थे करीब उसके बाद इधर आ गए लोग वो एक बहुत ही दोस्ताना आखिरी वक्त तक कायम रहा हमारे घर आते थे उनके वाले साहब उन्हें जाते थे एक हल्का बैठता था मुदर्रिसीन का 8-10 मुदर्रिसीन थे तो मेरे ज़्यादा ख्याल करते सामने चले जाते तो बाहर अब जितने भी आपको मैं क्या कहूँ मैं जितने भी डॉक्टर मुनीम साहब कलीम साहब रजी साहब सरकारी साहब उन्होंने भी ज़्यादा ख्याल किया मैं उनका तजवीज़ से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने एक अच्छी राय पेश की और उसके बाद जो है मैं क्या बोलूँ सब एक ऐसी चीज़ है इंसान के पास हम तो आते हैं हर जगह से इंसान को गम आता है कभी शहर की दबा थी कभी माली मकान की दबा थी कभी मौत की शक्ल में तो जब्त करना उसकी मौत के गम को सब्र करना बहुत बड़ी बात है खाना गांधी ने जमीन का शेर गम से नाजुक जब्ते गम की बात है गम से नाजुक जब्ते गम की बात है ये भी है दरिया मगर ठहरा हुआ ये भी है दरिया मगर ठहरा हुआ जो है बर्दाश्त करना बहुत बड़ी बात है हम तो आ जाते हैं सहना बड़ी बात तो इस तरह से मैं ज़्यादा क्या बताऊँ भाई मेरे भाई मेरे काबिल शख्स थे उसका मैं इतराफ़ करता हूँ आपने भी इतराफ़ किया किताबें मैंने देखा 8-10 साल तक मेहनत की होती सीधे से तो सनीम के आईने में जो किताब है बड़ी मेहनत की होती है जमा करना हुआ बहुत बैठे थे और तो मैं आप मिलने जुलने वालों में आपके अब्दुल रहीम साहब अजीब हमारे बशीर साहब के भाई वो भी वहाँ वक्त आमले के सदर थे और 2-3 साहबी थे उनसे ताल्लुकात थे मुसर फारूक साहब एडवोकेट वो भी भाई साहब के साथी है पुराना उसके साथ बैठे मसूद अली फारूक साहब के बड़े भाई मुसर फारूक जिनका गुरबा नाम है उर्दू के लिए बहुत काम किया उन्होंने वैसे मोहतम अजमत तारीख को इस्तीफा दाखिल का परामर्श है हमारे जिले में फिर वैसे अच्छा पैदा नहीं हुआ सब कोई जिसमें सही मालूम तो जज्बा है कारी साहब थे मुसर फारूक साहब आपके भाई साहब जलील साहब ये एक ऐसी टीम थी एक बहुत ही उन्होंने काम किया तो मुलाकातें होती थी बैठते थे उठते थे वही माहौल था साल मसूद साहब हमारा तो बचपना था उसमें
آتے تھے جاتے تھے. دو تین ادب نوازی جو ہے بہت ہی قابل فراموش ہے. میں آخر میں بس بات ختم کرتا ہوں. بس وہی کرنا ہے یہ دنیا ہے خالق کا مہمان خانہ. یہ دنیا ہے خالق کا مہمان خانہ. نہ کچھ لے کے آنا نہ کچھ لے کے جانا. ارے مسافر یہ منزل مقام ادب ہے. سنبھل کر زمین پر قدم کو بڑھانا. مسافر یہ منزل مقام ادب ہے. سنبھل کر زمین پر قدم کو بڑھانا. یہ انسان کی حقیقت ہے. دیکھیے علیم بابا برادر کو نصیرالدین احمد صاحب کیا بیان کریں گے مختصر باتیں آپ کے سامنے رکھ دی وقت کو پیش نظر رکھتے ہوئے. اور میں ہمارے عبدی عزیز سرپرست اعلیٰ محترم پروفیسر مجید رضا صاحب سے بڑے ہی ادب سے التماس کرتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقۃ الموت. ہر ذی روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اللہ تعالیٰ نے مزہ چکھنا ہے کہہ کر موت اور موت کی حقیقت کو ظاہر کیا ہے. لازمی ہے کہ ہمارے درمیان سے کوئی ایک شخص گزر جاتا ہے ہم افسوس کرتے ہیں. لیکن کوئی ایسا شخص جو عالم ہو, کوئی ایسا شخص جو لکھنے پڑھنے سے متعلق ہو, اس کا گزرنا اور شام گزرتا ہے. کیوں کہ در حقیقت اس نے خدمت انجام دی. اور سب سے بڑی عبادت یہی ہے کہ کوئی شخص بندوں کی خدمت کرے. بندوں کی خدمت خدا کی خدمت. لازمی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خدمت کے ذریعے ہی اسلام کو ساری دنیا میں پھیلایا. اس خدمت کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے اللہ نے کچھ ایسے بندوں کو مختص کر دیا ہے جو اللہ اور رسول کے بتائے ہوئے راستوں پر چلتے ہوئے نئی نسل کو اس راستے پر چلنے کا جو ہے ارادہ کرنے کی توفیق دیتے ہیں. ایسے لوگوں میں سے نصیرالدین احمد صاحب. دیکھیے پہلی چیز تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سادات گھرانے میں پیدا کیا. سب سے بڑی ان کے انعام کی کیفیت یہی ہے کہ وہ سید. پھر دوسری چیز یہ ہے کہ لکھنے پڑھنے کی صلاحیت سے وابستہ رکھا. وہ دور ایسا تھا کہ لوگ مجھے جانتے بھی نہیں. 60 سے میں مہد نگر آتا ہوں. اس وقت غالب حال نہیں بنا تھا, مدینہ مسجد نہیں بنی تھی, اور مدینہ اسکول ایک چھوٹا سا چلتا تھا جو مدینہ کا کالج بن گیا ہے, بی ایڈ کالج. اس وقت اتنے سورسز تھے, نصیرالدین احمد صاحب چاہتے تو دنیا کی تمام طاقتیں ان کے سامنے ہوتی. وہ بہترین ادارے کے سربراہ بن سکتے تھے, کیونکہ مدینہ جو قائم کیا گیا تھا اس کا مقصد ہی یہی تھا کہ نئی نسل کو صرف دنیاوی تعلیم سے نہیں دین کی تعلیم سے وابستہ کر کے اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگری تک پہنچانا. وہ دور ایسا تھا جبکہ جس طرح ابھی حسن الدین احمد صاحب کی بات کہی گئی, اسی طرح اسد اللہ سعید صاحب بھی وہاں پر کلکٹر رہ چکے ہیں, اور ابراہیم علی انصاری صاحب منسٹر تھے. اس دور کے محبوب نگر کو دیکھیں آپ تو سوائے خلوص و محبت کے اور کچھ تھا ہی نہیں. کسی کے گھر پر بھی چلے جائیے بغیر کھانا کھلا کے واپس نہیں بیٹھتا. یہ محبت تھی, اس کی وجہ سے اس کا نام محبوب نگر. تو نصیرالدین صاحب سادات گھرانے سے ماشاء اللہ کہ سادات کی جو خصوصیات ہوتی ہیں وہ خصوصیات اللہ نے آپ میں ودیت کر دی تھی.
खुद को छुपाना, खुद की सलाहियतों को खामोशी से अंजाम देना और उसके जरिए दूसरों की रहनुमाई करना, ये सलाहियत अल्लाह ने आपको वसीयत फरमाई। मामला ये है, अभी तक भी वो मदीना के झगड़े चल रहे हैं, जानते हैं आप लोग क्या क्या हालात हुए। तो वो किसी दुनिया के झगड़ों में अपने आप को दाखिल करना ही नहीं चाहते। ये निशानी है अल्लाह के नेक बंदे, क्योंकि वो अल्लाह के नेक बंदे थे, अल्लाह और रसूल के बताए हुए रास्ते पर चलते थे, इसलिए उम्मत मुस्लिमा को उस रास्ते पर लाने के लिए दुनिया का कोई वखार और कोई जो है बड़ाई को तस्लीम नहीं। कम गो, खामोश तबाह, और जब गुफ्तगू करें इल्मी गुफ्तगू, और इल्मी गुफ्तगू में भी अदबी गुफ्तगू कम, मजहबी गुफ्तगू ज़ाहिर। अभी जिन किताबों का जिक्र किया गया, आजकल का दौर तो काफी तरक्की याफ्ता है। आप बटन दबाइए, हुजूर की पैदाइश से लेकर आज तक के तारीखी वाक़यात पूरे आपके सामने। आज आसानियां हैं, आज से 50 साल पहले ये नहीं थी, किताबें नहीं मिलती थी। उस वक्त जिस शख्स ने अपनी निगाहों को मरकूज करके मंसूबाबंद तरीके से किताबें लिखी, उसके दिलो जिगर का क्या हाल हुआ होगा आपको समझना चाहिए। हम बहुत आसान समझ लेते हैं, किताब लिखना आसान समझ लेते हैं, लेकिन आज दारुस्सलाम का बटन दबाइए, सीरत पर 26 किताबें, 26 जिल्दें, सीरत आयशा पर 21 जिल्दें और सीरत खतीजतुल कुबरा पर 22 जिल्दें। दुनिया की हर जबान में, आप उर्दू में, हिंदी में, मराठी में, कन्नड़ी में, तमिल में, पोलैंड की जबानें, कोई भी जबानें दारुस्सलाम से किताबें छपते आ रही हैं। पढ़ने वाला कौन है? मैं आपसे गुजारिश करूंगा, आप मुझे इजाजत दें, और जैसे आपने पेशकश की, क्योंकि हम भी सुनते रहे, किताबें पढ़ने की तौफीक नहीं हुई। आप एक साथ मुझे आरियतन नहीं, इनायतन नहीं, मैं कोशिश ये करूंगा उसमें सबसे बेहतरीन किताब जो है उसको मजमूई इल्म अदब की तरफ से शाये किया जाए, और उसका जो भी सरमाया होगा मैं दूंगा, और उसको सबके सामने मुफ्त में दफन किया जाए। ऐसी चीजों को हम आगे नहीं बढ़ाएंगे तो बंद रहेगा, और हमारा इदारा भी खुद उनकी सरपरस्ती से कायम है। हम तकरीरें करके याद मना लेते हैं, अल्लाह ताला ने उनसे जो मामला किया था, उनका गुजर जाना खुद जन्नत में जाने का है, उनके काम खुद उनको जन्नत में पहुंचा रहे हैं, मगर हमको जो हुक्म दिया गया है हम उसकी तकमील कर रहे हैं। तो बहरहाल किसी ने बड़ा अच्छा शेर लिखा था, खिजा का डर नहीं हरगिज मेरे गुलशन के फूलों को, खिजा का डर नहीं हरगिज मेरे गुलशन के फूलों को, मैं जिंदा हूँ अगर जिंदा रखो मेरे उसूलों को, मैं जिंदा हूँ अगर जिंदा रखो मेरे उसूलों को। तो आज का ये ताज़ियती जलसा इसलिए अहमियत का हामिल है कि उनकी लिखी हुई किताबें जो हम तक नहीं पहुंची, हम अपने पास लेकर उसको फिर आम करने की कोशिश करें। यही बहुत बड़ा उनके लिए इसाले सवाब होगा। और हाज़रीन कराम, सबसे बड़ी खराबी हमारे माशरे की, मुस्लिम माशरे की, रमजान आते ही दस्ती के लिए पैसे निकल जाते, पातापों के लिए पैसे निकल जाते, किताब खरीदने के लिए ये उम्मत को क्या तबाही आई है। एक राग आ गया, पहली आयत पढ़ो और हम क्या पढ़ रहे हैं और क्या पढ़ने की तरगीब दिला रहे हैं। जैसे कहा गया, उनके असातिज़ा के नतीजे में वो पढ़ते थे, मुताला करते थे, मुताला करके जो चीज अखज़ करते थे उसको ज़ब्ते तहरीर में लाते थे। इतना बड़ा काम उन लोगों ने किया है, तो ये हम पर जिम्मेदारी है और हम ये जिम्मेदारी निभाएंगे। इसलिए निभाना है, हम भी मुसलमान हैं, इस्लामिक लिटरेचर को फैलाने की जिम्मेदारी हमारी है। और अगर हो सका, अच्छी किताब है तो आजकल यूट्यूब पे भी जा सकती है,
آج کل انگریزی میں ترجمہ بھی ہو سکتا ہے، تیلگو میں بھی ترجمہ ہو سکتا ہے، یہ کام کرنا چاہیے۔ ہم جو ادارے قائم کر رہے ہیں، جلسے کر لیے، تقریریں کر لیے، اس کے بعد خاموشی، یہ چیز نہیں ہوتی۔ ماڈرن جو سورسز ہیں، انہوں نے اس دور کے جو ماڈرن سورسز تھے، سیرت کو صدیم کے پس منظر میں لکھنا، وہ سورس کو استعمال کیا۔ اب ہماری بھی یہ ذمہ داری ہے کہ انہوں نے ہمارے جو لٹریچر دیا اس کو دوسروں تک پہنچائے اور ماڈرن طریقوں کے ساتھ اس کو منظر عام پر لائے، تبھی صحیح معنوں میں ہم یہ سمجھے جائیں گے کہ ان کی تعزیت کے لیے ہم جمع ہو۔ حاضرین کرام، انسان 50، 60، 70، 75، 80 اس کے بعد تو جانے والا ہے، سب کو معلوم ہے۔ اس کے باوجود ہم اپنے سرمایہ کا جو بے دریغ استعمال کر رہے ہیں، شادیوں میں 5 لاکھ خرچ ہو رہے ہیں، فوٹوگرافی پہ 2 لاکھ خرچ ہو رہے ہیں، ویڈیوگرافی پہ، کیا اس کا کچھ اجر ملنے والا ہے؟ اب ہم کو سوچنا چاہیے، ہم پڑھا لکھا طبقہ ہیں، اس سے تعلق رکھتے ہیں، تو ہم کو کیا کرنا ہے؟ آج سے ہم منصوبہ بنائیں، جو اللہ کی، خدا کے رسول کی تائید میں لکھی ہوئی کتابیں ہیں، اس کو پھیلانا تو ہماری ذمہ داری ہے۔ آپ یقین نہیں مانیں گے، سب سے مختصر، سب سے چھوٹی سیرت پر جو کتاب ہے، جو عربی کی لکھی ہوئی ہے، الوفا باحوال مصطفیٰ، دنیا کی ہر زبان میں 80 صفحات کی کتاب ہے۔ جب میں طالب علم تھا، میں سوچ رہا تھا سیرت ہم پڑھنے کے لیے نہیں، اس کو اپنی زندگی میں داخل کرنے کے لیے۔ تو وہ الوفا جب میں نے پڑھا، حضور قدم کیسا اٹھاتے تھے، حضور گھر سے باہر کیسا نکلتے تھے، داخل، کہ پوری صلاحیتیں اس کتاب میں موجود ہیں۔ تو ہمارا کام کیا ہونا چاہیے تھا؟ تیلگو میں ہے، انگلش میں، ہر زبان میں الوفا باحوال مصطفیٰ، اور سب سے پہلی مرتبہ یہ کتاب کی تائید اور حمایت اور تعریف ابوالکلام آزاد نے، الوفا باحوال، وہ خود عربی زبان کے استاد تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے، ہم اپنے شادی بیاہوں میں جانے کے بعد اور یہ پرانے طریقے چھوڑ کر جو نئے طریقے شیلڈ دے رہے ہیں، کیا حاصل ہے اس کا؟ لکڑی کا ٹکڑا ہے۔ کیوں کتابیں ہم شادی بیاہ میں تو بدل نہیں دیتے؟ نہیں دینا چاہیے۔ ہم پڑھا لکھا طبقہ اس طرف راغب ہوں گے تو دوسرے لوگ بھی راغب ہوں۔ ہم کوئی انقلاب لانا ہی نہیں چاہتے، جس ڈگر پہ چل رہے ہیں چلنا ہے، یہ نہیں چلے گا۔ زمانہ تیز رفتار چل رہا، آپ پچھڑ جائیں گے، پیچھے ہو جائیں گے، اس لیے تیار ہو جائیے۔ کچھ نہیں، بیٹے کی شادی ہے، 5 لاکھ خرچ کر رہے ہیں، 1 لاکھ نکال کر ایک نئے کام کے لیے لگا دیجیے، اجر ملے گا قیامت کے کام۔ یہ کام کر دیجیے۔ اور ہمارے اداروں کو زندہ رکھنے کے لیے آج کا دور بغیر سرمایہ کے کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ سرمایہ فراہم کرنا ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ 10 روپے مل رہا ہے، 1 روپیہ دیجیے، رکھ دیجیے، تاکہ یہ ادارے ہمارے سرسبز و شاداب رہیں اور ان کے ذریعے ہماری علمی چیزیں منظر عام پر آتی ہیں۔ لازمی ہے کہ بلا شبہ وہ کئی بار میرے گھر پہ آ چکے تھے، محبوب نگر میں بھی میں ان سے کئی بار مل چکا ہوں، اور حلیم بابر صاحب کے علاوہ اور جو ادبی حلقہ ہے وہاں کا، تمام ادبی حلقے سے میرے مراسم تھے۔ تو اس دور میں جب میں طالب علم تھا، 8ویں 9ویں جماعت کا، اس وقت ہاتھ میں ایک بیگ اور ایک کتاب، جب بھی دیکھا کوئی نہ کوئی مذہبی کتاب ہوتی، ادبی کتاب نہیں، تو ذوق کیسا تھا، ذوق کی تربیت کیسے کی، اور ہم کیا کر رہے ہیں اس سلسلے میں بہرحال ہم کو سوچنا ہے۔ اور رہا معاملہ، سب سے بڑی خرابی، لعنتیں گھر میں اتنی داخل ہو گئی ہیں
کہ ہم کو 2 منٹ 5 منٹ اپنے بچوں کو اپنے خاندان کے لوگوں کو بات کرنے کے لیے ایک ساتھ فون کیے 2 بار 3 بار 4 بار تو کہنے لگے ارے بھائی وہ پوتا پاتے آئے تھے وہ بچے کا جو ہم سالگرہ کرے چیک کاٹے وہ بنا ہے اچھا والے سب کام کر رہے ہیں. کبھی پوترے سے آپ نے پوچھا میاں سورہ فاتحہ یاد ہے ذرا سناؤ سورہ اخلاص سناؤ تو ہم کدھر جا رہے ہیں اور ہمارا انجام کیا ہوگا. خوش نصیب تھے وہ لوگ جنہوں نے تربیت حاصل کی تربیت کو اپنے میں جذب کیا اور پھر اس کو کتابوں کی شکل میں پیش کیا. ایسے لوگوں کا گزرنا درحقیقت سانح عظیم ہے. کیوں کیسے لکھنے والے اب پیدا نہیں ہو رہے ہیں ایسی سوچ والے نہیں ہیں. تو میں آج کے اس تعزیتی جلسے سے یہی گزارش کروں گا آپ تمام سے کہ اللہ نے آپ کو جو بھی طاقت دی ہے خاندان میں آپ بول سکتے ہیں سمجھا سکتے ہیں سمجھائیے کہ یہ پیسے کی فراوانی اور یہ سب فراوانی حیدرآباد میں ہی ہے. آپ اورنگ آباد میں جائیں گے تو اس قسم کا بےغتاپن نہیں دکھائی دے گا. آپ جو ہے پونا میں جائیں گے تو بریانی اور دال چائے کھلایا جاتا وہاں 4 قسم پونا 4 قسم کے مور فش پرانس. اس کے بعد سے بھائی کیا کرنا ہے اللہ کے کچھ کرنا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو خرابیاں آئی ہیں اس کی وجہ ہم دین کی تعلیم اور سیرت نبوی سے دور ہے. سیرت نبوی سے دور ہے. ایک واقعہ سنا کر بات کو ختم کرتا ہوں. حضرت نظام الدین محبوب الہی ذکر اس لیے بھی آ گیا ان کے شاگرد رشید نصیر الدین شاہ چراغ دہلوی جن کے نام پر آپ کے بڑے بھائی صاحب کا نام ہے نصیر الدین شاہ چراغ دہلوی. تو ان کے آج ہم بولتے ہیں کک پکوان کرنے والے کا نام تھا اقبال. اقبال بہترین پکاتا تھا. سب لوگ بشوق کھاتے تھے مگر ہوتا یہ تھا ایک نوالا آپ کھاتے ہلاک ہو جاتا پھر اس کے بعد دوسرا نوالا نہیں لیتے. یہ محسوس ہوا میں پکانے میں شاید کچھ غلطی کر رہا ہوں. حضرت کو پسند نہیں آ رہا ایک نوالے سے کہا کہ سرکار آپ کی عمر بڑھ رہی ہے آپ ضعیف ہو رہے ہیں آپ کھانا نہیں کھائیں گے تو کمزور ہو جائیں گے اور آخر میرے پکانے میں کیا خرابی ہے کہ آپ میرے پکائے ہوئے کھانے کو نہیں کھا رہے ہیں. کہا اقبال جب ایک نوالا میں حلق کے قریب لے جاتا ہوں تو دلی کے بازاروں میں مارکیٹوں میں جو بھوکے لوگ ہیں ان کا چہرہ میرے ذہن میں آ جاتا دوسرا نوالا نیچے نہیں ہوتا. یہ ہماری تعلیمات ہے یہ ہمارے بزرگان نے بتایا ہے. تو ہم کو کیسے رہنا چاہیے اور کیسے ہونا چاہیے. خوش نصیب تھے نصیر الدین صاحب کہ ان کے ماں باپ کی تربیت کے نتیجے میں آج ان کی یاد کے لیے ہم یہاں جمع ہو. اس لیے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم صرف سن کے باتیں سنتے چلے نہ جائیں بلکہ عملی طور پہ کیا کر سکتے ہیں اس کی طرف پیش قدمی کریں. اور یہی ان کے لیے لازمی ہے. کتنے سال ہوا وہ کتابیں چھپ کے مجھے کچھ اندازہ نہیں کیونکہ میں نے بھی وہ کتابیں دیکھی نہیں ہیں اور اس کو بہترین انداز سے پرنٹ کر سکتے ہیں آن لائن دے سکتے ہیں. آج کل تمام سورسز آ گئے ہیں یوٹیوب پہ ڈال سکتے ہیں. آپ سے لے لیجیے پورا کتاب کا میٹر پوری دنیا میں آنے والی میں. آج حیدرآباد میں 4 لوگ نہیں پڑھ رہے آن لائن ہو 4 لاکھ لوگ پڑھ لیں گے فائدہ ہو. تو میں بزم علم و ادب کی بانی شخصیت ایک گزر جانے کا مجھے افسوس ہے مگر مجھے بڑا یقین ہے کہ بزم علم و ادب کے ذریعے یہاں جو بنیاد کا کام ہوا ہے جن لوگوں نے کام کیا ہے ان کے بنیادی کام کو آگے بڑھانے کے لیے نئے سورسز بھی اختیار کیے جائیں گے اور ترغیب دلائی جائے گی کہ ہم تو وطن کتابیں بھی دینے کے عادی ہو جائیں. کسی کتاب پر 10 کتابیں خرید دیجیے 4 دوستوں کو دے دیجیے کیا برا ہے اس میں نہیں لینا چاہیے کیا.
लेना ही चाहिए। तो उसके जरिए ही हम आगे एक तरबियत का माहौल पैदा कर सकते हैं, वरना गुज़िश्ता 30 साल में तो आपने देख लिया कि उर्दू का जो हश्र हुआ, उर्दू पढ़ने वाले नहीं लाइब्रेरी में कोई दिखाई नहीं देता। तो उनको तरगीब दिलाने का यही तरीका है। मैं मजीद एक मर्तबा इस इदारे के बानी के गुजर जाने पर जो सदमा हुआ है, उस सदमे का कोई मुतबादिल नहीं है। अल्लाह ताला ही उनको आगे जन्नत में बुलंद मकामात पर पहुंचाए और हम सबको सब्र जमील का मौका दे। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सूफी भाई और साधु भाई नाते से पढ़ गए। अरे भाई वो